بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، کھانے کے فوری بعد سونے سے اچھا ہے کہ بھوکا سو جائیں۔ بھوکا سو جانا زیادہ صحت مند ہو سکتا ہے۔ 8 گلاس پانی کے پینے سے دماغ 14% تیزی سے کام کرتا ہے۔ ناظرین، جوڑوں کے درد کے لیے میتھی دانے کا استعمال انتہائی مفید جانا جاتا ہے۔ ناظرین، نیند میں خراٹے آنے کا مسئلہ ہو تو سرسوں کے تیل کے قطرے ناک میں ڈال لو، زندگی بھر خراٹے نہیں آئیں گے۔ جس کی آواز بیٹھ جائے وہ سونف کے دانے چوس لے، گلا اسی وقت کھل جائے گا۔ ناظرین، ٹوٹے ہوئے برتن میں پانی پینے والے کا رزق تنگ ہو جاتا ہے۔ ناظرین، اگر آپ اپنے جسم کو ہمیشہ تندرست رکھنا چاہتے ہیں تو ناشتے میں ابلا ہوا انڈا ضرور کھا لیا کریں۔ چاولوں کے بعد دودھ ہرگز نہ پئیں۔ بچوں کو چائے ہرگز نہ دیں۔ مزید اچھی ویڈیوز کے لیے چینل کو ضرور سبسکرائب کیا کریں اور لائک کریں۔ ناظرین، کیا آپ کو معلوم ہے کہ سب سے پہلے دنیا میں شہد والی نعمت اٹھائی جائے گی؟ ناظرین، مچھلی کھانے سے جسم میں خون نہیں جمتا۔ اپنے محبوب انسان کے ساتھ رہنے سے آپ کا ڈپریشن کم ہوتا ہے اور آپ کی زندگی میں اضافہ ہو جاتا ہے۔ ناظرین، عورت وزن کم کرنا چاہتی ہے اور ہمیشہ دبلی پتلی نظر آنا چاہتی ہے تو ادرک کا پسا ہوا آدھا چائے کا چمچ گارنٹی، 1 چائے کا چمچ شہد، 1 چائے کا چمچ پانی، 1.5 کپ کسی برتن میں پانی ڈال کر گرین ٹی ڈال کر چولہے پر رکھ دیں۔ جب پانی 1 کپ رہ جائے تو آپ اس میں شہد ڈال کر مکس کر کے نیم گرم پی جائیں۔ صبح و شام پینے سے ہفتے میں آپ زبردست وزن میں کمی محسوس کریں گے اور سمارٹ ہوتے جائیں گے۔ ناظرین، بالوں میں دودھ لگانے سے بالوں کی جڑوں اور سر کی جلد کو قوت غذائیت ملتی ہے۔ ناظرین، زخم کی سوجن کو دور کرنا ہے تو پیاز کو جلا لیں اور اس میں ہلدی ملا کر زخم پر لگائیں۔ جن کا معدہ خراب رہتا ہو وہ آلو کے پانی میں اس پھول کا چھلکا ڈال کر روزانہ نہار منہ پی جائیں۔ ناظرین، اگر آپ کے سر کے بال جھڑنے لگیں تو ابلے ہوئے چاولوں کے پانی سے سر کو دھو لینے سے بال گرنا بند ہو جاتے ہیں۔ بد ہضمی کے مسئلے میں ابلے چاولوں کا پانی پینے سے فوراً بد ہضمی کا مسئلہ ٹھیک ہو جاتا ہے۔ ناظرین، اگر اپنے دماغ کو ٹھیک رکھنا ہے تو کبھی بھی پیٹ بھر کر کھانا نہ کھائیں۔ ہر جمعہ کو ہاتھوں اور پاؤں کے ناخن ضرور صاف کریں۔ جمعے والے دن ناخن صاف کرنے سے انسان جلدی بوڑھا نہیں ہوتا۔ جھوٹ کثرت سے بولنے والے دوسروں کا جھوٹ پکڑنے کے ماہر ہوتے ہیں۔ ناظرین، جب وضو کرنا مشکل لگے تو یہ سوچ کر کر لیا کرو کہ میں اپنے گناہوں کو دھونے جا رہا ہوں۔ ناظرین، جس بندے کو شوگر کا مسئلہ ہو اس کو مسلسل اونٹنی کا دودھ پلانے سے شوگر دور ہو جاتی ہے اور جلدی آرام آ جاتا ہے۔ ناظرین، چکنی جلد کی صفائی کے لیے 1 لیموں کا رس لیں اور 1 کھانے کا چمچ بیسن اور 2 چمچ عرق گلاب ملا کر ماسک تیار کر لیں اور 10 منٹ کے بعد دھو لیں، جلد نکھر جائے گی۔ لیموں کے چھلکے لیں جس میں نمی موجود ہو اور ناخنوں کا مساج کریں، ناخن صاف اور چمکدار ہو جائیں گے۔ ناظرین، بالوں میں خوبصورتی اور چمک پیدا کرنے کے لیے سر دھونے کے بعد 1 مگ پانی میں 1 لیموں کا رس ملا کر سر میں ڈالنے سے بالوں کا روکھا پن، سکری اور خشکی ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گی۔ چائے کا چمچہ شہد میں ملا کر ماسک تیار کر لیں اور 10 منٹ کے بعد چہرے کو دھو لیں۔ چہرے کے دھبے اور داغ اور نشانات آہستہ آہستہ ختم ہو جائیں گے۔ پاؤں کی خوبصورتی بڑھانے کے لیے پاؤں دھونے کے بعد 1 لیموں کو 2 ٹکڑوں میں تقسیم کر لیں اور جو کا آٹا لگا کر پاؤں کا مساج کریں تاکہ لیموں کا رس پاؤں میں جذب ہو جائے۔ 5 منٹ کے بعد پاؤں دھو کر پیٹرولیم جیلی لگا دیں۔ ناظرین، اگر آواز بیٹھ جائے تو گڑ ڈال کر چاول بنائیں اور رات کو خوب پیٹ بھر کر کھائیں اور کچھ دیر بعد گرم پانی کے 2 گھونٹ پی لیں۔ 2-3 دن ایسا کرنے سے آواز کھل کر سریلی ہو جائے گی۔ ناظرین، دانتوں کا درد رہتا ہو تو اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ روزانہ دانت ٹوتھ پیسٹ سے صاف کریں۔ ناظرین، ادرک محفوظ کرنے کے لیے اسے ریت یا مٹی میں دبا دیں اور پانی کا چھینٹا دے دیں، اس طرح ادرک خشک نہیں ہوگا۔ ناظرین، دہی دماغ کے لیے نہایت مفید چیز ہے، سوچنے اور سمجھنے کی صلاحیت میں اضافہ کرتی ہے۔ دہی کے استعمال سے جلد صاف ہوتی ہے۔ دودھ کی نسبت دہی جلدی ہضم ہو جاتا ہے۔ دہی قبض اور بد ہضمی میں نہایت مفید اور آنتوں کے انفیکشن سے بچاتا ہے۔ تلی ہوئی چیزوں کے استعمال سے بد ہضمی ہو جائے تو اجوائن کھا لیں، ٹھیک ہو جائے گی۔ ناظرین، روزانہ 7 گلاس پانی پی لینے سے جلد کی بیماریاں دور ہو جاتی ہیں۔ پٹھوں میں درد رہتا ہو
تو سبز ٹماٹر کھا لو، درد میں کمی ہوگی۔ ناظرین، سبز الائچی کھا لینے سے سینے کی جلن ختم ہو جاتی ہے اور چھلکا کھانے سے امراض قلب کی بیماریاں دور ہوتی ہیں۔ ناظرین، خربوزے کے چھلکوں کو ابال کر دھو لیں، رنگ صاف اور گورا ہو جائے گا۔ دودھ میں ہلدی شامل کر کے پی لو، خشک کھانسی ختم ہو جائے گی۔ کچے بیر کھانے سے بواسیر ہوتی ہے۔ زیادہ میٹھا کھانے سے بہرے پن کی بیماری ہو جاتی ہے۔ ناظرین، کچے سیب پر شہد لگا کر کھا لو، دماغ تیزی سے کام کرے گا۔ ناظرین، اگر زکام کا علاج وقت پر نہیں کریں گے تو بھولنے کی بیماری لگ سکتی ہے۔ دہی میں انڈا شامل کر کے سر پر لگانے سے بال مضبوط ہو جاتے ہیں۔ ناظرین، بار بار تھونکنے سے دماغ کمزور ہوتا ہے اور چہرے پر بڑھاپے کے آثار نظر آنے لگتے ہیں۔ ناظرین، معدے کی سوزش کا مسئلہ ہو تو نہار منہ انار کھانے سے سوزش ختم ہو جاتی ہے۔ اگر ذہنی دباؤ اور دماغ سن ہو تو کیلے کا جوس پینا بے حد مفید ہے۔ انگور کھانے سے کچھ ہی دیر میں بلغم خارج ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ اگر سوتے وقت چکر آئیں تو ایک پاؤں زمین پر رکھ دیں، چکر آنا بند ہو جائیں گے۔ انسان کو کمزوری کا مسئلہ ہو تو ورزش کرنے کے بعد بکرے کا گوشت کھائے۔ درود شریف پڑھتے رہنا سب بیماریوں سے بچنے کا اصل علاج ہے۔ ناظرین، درود شریف پڑھنے سے گھر میں نفرت ختم ہوتی ہے۔ معدے اور جسم کی گرمی سے جان چھڑوانی ہے تو سونف والا پانی پی لیا کرو۔ بائیں ہاتھ سے کھانا کھانے سے دل کمزور ہو جاتا ہے۔ شرمیلے لوگ زیادہ قابل اعتماد اور زیادہ ہوشیار ہوتے ہیں۔ ساگ میں مکھن ڈال کر کھا لو، رات کو بار بار پیشاب آنا رک جائے گا اور نیم گرم پانی پی لیا کریں، چہرے کے داغ دھبے ختم ہو جائیں گے۔ ناظرین، سفید چاول زیادہ کھانا جوڑوں میں درد پیدا کرتا ہے۔ ابلے ہوئے چاولوں کا پانی سر پر لگانے سے بال چمکدار ہو جاتے ہیں۔ ناظرین، جن کا حافظہ کمزور ہو یا دل کی کمزوری ہو تو وہ شہد کا استعمال کریں۔ جن کو بلغم کا مسئلہ ہو وہ کشمش کھایا کریں۔ ناظرین، نیا پھل کھانے سے انسان کا بدن مضبوط اور تندرست رہتا ہے۔ بلیک ہیڈز وٹامن اے کے استعمال سے ختم ہو جاتے ہیں۔ کھانے پینے کی کوئی بھی اشیاء زیادہ گرم ہو تو پلاسٹک کے برتن میں مت ڈالیں کیونکہ اس سے کینسر ہونے کا خطرہ ہے۔ کمزور ہاضمے والے افراد کے لیے کیلا بہت نقصان دہ ہے اور کیلا بلغم پیدا کرتا ہے۔ ناظرین، جن عورتوں کی سکن آئلی ہو انہیں کسی بھی آئل سے مساج نہیں کرنا چاہیے بلکہ صرف روز واٹر ہی اپنے چہرے پر لگا لینا چاہیے۔ اس سے ان کی سکن کو اچھا موئسچرائز ملے گا اور پی ایچ لیول بیلنس رہے گا اور ان کی سکن بہت خوبصورت رہے گی۔ ناظرین، انجیر کھانے سے وزن کم ہوتا ہے، شوگر لیول بہتر ہوتا ہے اور اس کے علاوہ یہ پیٹ کی اور قبض کی بیماریوں سے بھی نجات دینے میں مددگار ہے۔ ناظرین، دبلے پتلے لوگوں کو کیلے زیادہ کھانے چاہیے کیونکہ اس سے وزن تیزی سے بڑھتا ہے۔ بچے دبلے پتلے اور کمزور ہوں تو انہیں دہی میں کیلا ملا کر کھلانے سے وہ موٹے تازے اور ہٹے کٹے ہو جاتے ہیں۔ ناظرین، آم کا اچار بناتے وقت آم کی گٹھلی کو پھینک کر ضائع مت کریں بلکہ کچھ گٹھلیاں اچار کے ساتھ ہی ڈال دیں۔ پیٹ درد میں یہ بہت ہی فائدہ مند ہوتی ہیں۔ ہارمونز کو بیلنس رکھنے کے لیے خواتین ایک چٹکی کلونجی اور میتھی دانہ روزانہ استعمال کرے تو اس سے ہارمونز بیلنس میں رہتے ہیں۔ ناظرین، بواسیر کی بیماری سے بچنے کے لیے مولی اور بھنے ہوئے چنے کھانے چاہیے، اس سے کافی آرام ملتا ہے۔ امرود کی نرم اور نازک پتیاں چبانے سے منہ کے چھالے ٹھیک ہو جاتے ہیں۔ ناظرین، مٹی کی کٹوری میں بادام گھیس کر پمپلز پر لگانے سے پمپل اور ان کے داغ دھبے دور ہو جاتے ہیں۔ اگر جسم پر جلن رہتی ہو تو مہندی کے پتوں کو پیس کر لگانے سے جلن میں آرام ملتا ہے۔ ناظرین، اگر پاؤں کے تلوے جلتے ہوں تو پاؤں پر روزانہ رات کو سونے سے پہلے زیتون کا تیل لگانا چاہیے۔ چند ہی دنوں میں پیروں کی جلن بالکل ٹھیک ہو جائے گی۔ ہلدی اندرونی چوٹوں، زخموں اور پیٹ کے انفیکشن کو دور کرنے کے لیے بہت ہی اچھی چیز ہے۔ ناظرین، پانی کو چوس کر پیا کرو، یہ ذود ہضم ہے اور بیماریوں سے بچاتا ہے۔ جب معدے کا نظام متاثر ہوتا ہے تو دانت پیلے ہو جاتے ہیں۔ پلکوں پر بادام کا تیل روزانہ لگا کر سونے سے پلکیں لمبی اور گھنی ہو جائیں گی۔ ناظرین، چنے کی بھگوئی ہوئی دال اور شہد ملا کر روزانہ صبح کھانے سے موٹاپا کم ہوتا ہے۔ دہی بھی موٹاپا کم کرنے میں مفید ہے۔ ناظرین، ٹماٹر کھانے سے قبض کی شکایت دور ہو جاتی ہے اور رات کو فائدہ ہوتا ہے۔
گوشت جلدی گلانے کے لیے اس میں تھوڑی مقدار میں ادرک پیس کر ڈال دیں تو گوشت جلدی گل جائے گا۔ ناظرین، نمک سے دانتوں کو بہترین صاف کر سکتے ہو۔ چاولوں کو ابالتے ہوئے لیمن چھوڑ دینے سے چاول الگ الگ رہتے ہیں اور لمبے ہو جاتے ہیں۔ ناخن کاٹنے کے بعد ان پر تیل مسل دو، نظر کبھی کمزور نہیں ہوگی اور دماغ مضبوط رہے گا۔ ناظرین، دن میں اگر 4 آلو بخارے منہ میں رکھ کر چوس لیں تو ہائی بلڈ پریشر، جگر کے لیے، معدے کے لیے اور دل کے لیے اور دماغ کے لیے لاجواب چیز ہے۔ اگر آپ کو نیند نہیں آ رہی تو اپنی سانس کو جتنا روک سکتے ہیں روک لیں اور پھر آرام سے چھوڑ دیں، نیند اڑ جائے گی۔ ناظرین، پیاز کا رس خارش والی جگہ پر آہستہ آہستہ ملنے سے خارش میں آرام آ جاتا ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے گھر میں سب سے صحت مند ہیں اور سب تندرست ہیں تو کھانے میں اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے گھر میں سب افراد صحت مند رہیں اور گھر میں سب تندرست رہیں تو کھانے میں 1 چٹکی کلونجی ڈالنا کبھی مت بھولیں۔ کھانے کے بعد اگر کوئی موسمی پھل کھا لیا جائے تو دانتوں پر میل نہیں جمتا۔ ناظرین، صبح نہار منہ 1 گلاس نیم گرم پانی میں 1 چمچ شہد ڈال کر پی لیں تو موٹاپے سے نجات مل جائے گی۔ ناظرین، لہسن کا رس نمک کے ساتھ پی لینے سے پیٹ کا درد ٹھیک ہو جاتا ہے۔ پیشاب میں جلن رہتی ہو تو دہی کا استعمال کرو۔ ناظرین، اگر آنکھوں سے پانی آتا ہو تو بادام اور الائچی کوٹ کر کھانے سے پانی آنا رک جائے گا۔ کیڑے اور مکھیاں مچھر بھگانے کا آزمودہ طریقہ۔ ناظرین، فرش دھونے سے پہلے پانی میں نمک ملا دیں، کیڑے اور مکھیاں نہیں آئیں گی۔ صبح کے وقت زیادہ اور شام کے وقت کم کھایا کرو۔ روزانہ اسپاغول کا چھلکا کھانے سے زندگی بھر معدے کی بیماری نہیں ہوگی۔ ناظرین، کچا دودھ پینے سے ہڈیاں مضبوط ہوں گی۔ ناظرین، زیادہ ایک جانب کروٹ لے کر سونے سے کمر کی تکلیف ہو سکتی ہے۔ شیمپو والے پانی سے گھر کا فرش دھونے سے فرش بہترین چمک جائے گا۔ ناظرین، بیری کے پتے پیس کر ان کا پیسٹ بنا کر بالوں میں لگانے سے بال گھنے، کالے اور لمبے ہو جائیں گے۔ چہرے کی چھائیاں دور کرنی ہیں تو جائفل کو پانی میں رگڑ کر چہرے پر لگاؤ۔ ناشتہ نہ کرنے والے لوگوں میں آدھے سر کا درد بہت عام چیز ہے۔ ناظرین، نیم گرم دودھ میں روغن بادام شامل کر کے پینے سے کمزوری دور ہو جاتی ہے۔ چہرے کی رنگت پیلی ہونے لگے تو یہ جگر کی بیماری کی علامت ہے۔ ناظرین، صبح نماز فجر کے بعد زیتون کا تیل پیٹ پر مسل کر چہل قدمی کیا کرو، پیٹ کی چربی تیزی سے کم ہو جائے گی۔ رات کے وقت تھوڑا سا شاورما اور پیزا ہرگز مت کھائیں، کھانے والے لوگوں کو زیادہ تر قبض کی شکایت رہتی ہے۔ ناظرین، نہاتے وقت پیشاب آ جاتا ہے تو یہ معدہ کمزور ہونے کی علامت ہے۔ ناظرین، شوگر کے مریضوں کے لیے کاجو کھانا بے حد مفید ہے اور شوگر کو بڑھنے سے روکتا ہے۔ ناظرین، کچا پیاز استعمال کرنے سے پیٹ کے کیڑے مر جاتے ہیں۔ چاولوں کا پانی بالوں میں لگانے سے بال سفید ہونے سے بچے رہتے ہیں اور جلد نرم و ملائم رہتی ہے۔ ناظرین، جو نہار منہ ٹھنڈا پانی پیتا ہے اس کو ہارٹ اٹیک کا خدشہ ہو سکتا ہے۔ گلا بیٹھ جائے، گلے میں خراش آنے لگے تو گڑ والے چاول کھائیں۔ بھونے ہوئے چنے کھانے سے وزن کم ہوگا۔ ناظرین، چہرے کے دانوں پر شہد لگانے سے دانے 2 دن میں ختم ہو جاتے ہیں۔ سونے سے قبل آنکھوں کے نیچے لیموں کا چھلکا رگڑ لو، بینائی تیز ہو جائے گی۔ ناظرین، چہرے پر چھائیاں آنے لگے تو چہرے کو لہسن والے پانی سے دھو لیں، چہرے کی جھریاں کم ہو جائیں گی۔ شکرقندی کو ابال کر کھاؤ، دانتوں پر رگڑ لو اور دانت چمکدار کر لو، اس سے دانت چمکدار ہو جائیں گے۔ ناظرین، نہار منہ کھیرا کھانے سے پیٹ کی چربی پگھل جاتی ہے۔ سرخ رنگ کے پھل کا رس پینے سے کینسر کی بیماری نہیں ہوتی۔ ناظرین، جو ہاتھ دھوئے بغیر کھانا کھاتے ہیں ان کا ذہن کمزور ہو جاتا ہے۔ سبز دھنیے کا رنگ چھالوں پر لگا لو، چھالے ختم ہو جاتے ہیں۔ ناظرین، انار کے چھلکے ابال کر ان کی چائے بنا کر پینے سے زکام فوری ختم ہو جائے گا۔ ہر وقت درود شریف ورد کرتے رہنا ہر پریشانی سے نجات کا ذریعہ ہے۔ ناظرین، نمکین لسی پینے سے دل کو طاقت ملتی ہے۔ کلونجی کا استعمال سے شوگر سے نجات ملتی ہے اور کالے یرقان کی بیماری نہیں ہوتی۔ ناظرین، گرم دودھ میں ہلدی ملا کر پی جاؤ، جوڑ مضبوط ہوں گے۔ جس کو کھانے کے بعد ہچکی شروع ہو جائے تو سمجھ جاؤ کہ اس سے وہ صحت مند انسان ہے۔ ناظرین، اگر بڑھاپے میں بھی جوان رہنا چاہتے ہیں تو 1 گلاس دودھ میں 1 چمچ ہلدی ملا کر شام کے وقت پی جایا کریں۔
ناظرین، کھانے کے بعد میٹھی چیزیں کھانے سے پیٹ بھر جاتا ہے۔ جو لوگ جمعے والے دن کام سے چھٹی کرتے ہیں، ان کے کاروبار میں پورا ہفتہ برکت رہتی ہے۔ ناظرین، روٹی کو دودھ میں بھگو کر کھانے سے انسان کا قد جلدی بڑھ جاتا ہے۔ پانی کو ابال کر استعمال کرنے سے زندگی بھر آپ کو کوئی بیماری نہیں لگے گی۔ شوہر کو مٹھی میں کرنا چاہتے ہو تو اس کی عزت کیا کرو اور کھانا وقت پر بنا کر دیا کرو۔ ماہواری کے دوران درد کی صورت میں نہانے سے درد مزید بڑھ جاتا ہے۔ چوتھے دن میں 3 بار کھڑے ہو کر برتن دھو لیں، ان کے کمر کے درد کے مسائل خود ختم ہو جائیں گے۔ ناظرین، جھریوں والی اور لٹکی ہوئی جلد کے لیے انار کا استعمال بہت مفید ہے۔ ناظرین، جھریوں والی اور لٹکی ہوئی جلد کے لیے انار کا استعمال بہت مفید ہے۔ ضرورت سے زیادہ سونا اداسی لاتا ہے۔ زیادہ نیند یادداشت کو کمزور کر دیتی ہے۔ نہار میں روزانہ چند دانے کالی مرچ کے کھانے سے بدہضمی نہیں ہوتی۔ ناظرین، دانت کا کیڑا باہر نکالنا ہے تو منہ میں اجوا کھجور کا دانہ کچھ دیر رکھنے سے کیڑا باہر نکل آئے گا۔ کوئی بھی تیز خوشبو سونگھنے سے دماغ میں خشکی پیدا ہو جاتی ہے۔ لیز کے استعمال سے پیٹ بھرنے لگتا ہے۔ ناظرین، ٹھنڈا دودھ پی کر سونے سے احتلام نہیں ہوتا۔ حاملہ خواتین آڑو زیادہ استعمال کریں تو بچہ گول مٹول پیدا ہوتا ہے۔ حاملہ عورت کھیرے زیادہ استعمال کریں تو بچے کے سر کے بال سیدھے آتے ہیں۔ دماغ کی تھکن ہو جائے تو میٹھے آلو ابال کر کھاؤ، دماغ چست ہو جائے گا۔ ناظرین، گرمی دانے نکل آئیں تو نیم کے پتوں کا پانی پی لو، گرمی دانے ختم ہو جاتے ہیں۔ کچا تربوز کھانے سے دماغ تیز ہوتا ہے۔ دیسی مرغی استعمال کرنے سے ریڑھ کی ہڈی کمزور نہیں ہوتی۔ ناظرین، سبز مرچ کھاؤ، نظر کی کمزوری دور ہوگی۔ لہسن کے رس میں نمک ڈال کر پی لینے سے پیٹ کا درد غائب ہو جاتا ہے۔ ناظرین، کھانے کے بعد پانی استعمال نہ کرنے سے جوانی تا دیر قائم رہے گی۔ اگر مچھر کاٹ لے تو متاثرہ جگہ پر صابن لگا لو، فوری آرام آ جائے گا۔ ناظرین، جسم کی چربی کو پگھلانا ہے تو کچی ہری مرچ دوپہر کے کھانے کے ساتھ کھاؤ۔ کچے چاول کھانے سے گردوں میں پتھری پیدا ہو جاتی ہے۔ ناظرین، زور لگا کر پخانہ کرنے سے مثانے کو نقصان پہنچتا ہے۔ ناظرین، میٹھی چیزیں کھانے سے بدہضمی ہو جائے تو اجوائن پھانک لینے سے بدہضمی دور ہو جائے گی۔ مزدوری کرنے والے انسان کو شکرقندی لازمی استعمال کرنی چاہیے، مگر شکرقندی کھانے کے بعد کوئی مشروب نہیں پینا چاہیے۔ خالی پیٹ سونے سے عمر کم ہو جاتی ہے۔ جو عورتیں کچی پکی روٹی پکا کر کھاتی ہیں، ان کو قبض کی شکایت ہو جاتی ہے۔ ناظرین، جس گھر میں شادی کے لیے رشتے کم آتے ہوں، اس گھر میں چھت پر پرندوں کے لیے دانے پانی کا انتظام کیا کرو۔ غیر ضروری بالوں پر بار بار ہاتھ لگانے سے بالوں کی افزائش بڑھ جاتی ہے۔ ناظرین، جس گھر میں مصیبتیں پریشانیاں زیادہ آنے لگیں وہاں بکری پال لیا کریں۔ جس گھر میں مکڑی کے جالے زیادہ ہو جائیں وہاں کالا جادو اثر کرتا ہے۔ ناظرین، چہرے کا رنگ کالا پڑنے لگ جائے تو چہرے پر دہی کی ملائی لگاؤ، چہرہ دوبارہ سفید ہونے لگے گا۔ ناظرین، مرچوں کی جلن ہاتھوں سے دور کرنی ہے۔ ہاتھوں کو چینی والے پانی سے دھو لیں۔ جن لوگوں کو بخار زیادہ ہوتا ہو، ان کے لیے بکری کا دودھ بے حد مفید ہے۔ ناظرین، اخروٹ کھاؤ، سانس کا مرض نہیں ہوتا۔ وہم کی بیماری ہو تو سجدے لمبے کر لیا کرو۔ ناشتے کے اندر زیادہ میٹھا استعمال کرنے سے شوگر کا مسئلہ ہو سکتا ہے۔ گلاب کے پھول کمرے میں رکھ دینے سے ذہنی سکون ملتا ہے۔ زیادہ پسینہ آتا ہو تو خربوزہ زیادہ کھا لیں اور معدے کی سوزش اور دل کے درد میں اکثیر ہے۔ ناظرین، گنے کا رس پینے سے ساری جسمانی تھکاوٹ دور ہو جاتی ہے، کمزوری دور ہوتی ہے اور بدن صحت مند ہو جاتا ہے۔ مزید اچھی ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب لازمی کیا کریں اور لائک کریں۔ ناظرین، اگر دانتوں کے زخم ہو تو بیر کا استعمال کریں، بے حد فائدہ ہوگا۔ مٹی کے پیالے میں اونٹنی کا دودھ ڈال کر پی جائیں، بدن میں طاقت آ جاتی ہے۔ مصری کھانے سے یادداشت تیز ہوتی ہے۔ ناظرین، فالج کے مریض روزانہ شام 4 بجے اور نیم کا قہوہ ضرور پی لیا کریں۔ ناظرین، جن لوگوں کا اپنا معدہ ہمیشہ ٹھیک نہ رہتا ہو تو وہ کھانے کے بعد تھوڑا سا گڑ کھا لیا کریں۔ سورج مکھی کے بیج دل کے پٹھوں کو مضبوط بنانے کے لیے اہم ہیں۔ رات کے کھانے کے بعد تھوڑا سا گڑ چوس لیا کرو، انشاءاللہ بدہضمی کبھی نہیں ہوگی۔ یہ گڑ کا چھوٹا سا ٹکڑا معدے کی کئی بیماریوں سے بچاتا ہے۔ ناظرین، کچی روٹی اور کچے پھل استعمال کرنے سے ذہن کمزور ہو جاتا ہے۔
سونے سے قبل اسپغول کا چھلکا استعمال یا نیم گرم پانی پینا گردوں کو صاف کر دیتا ہے۔ ناظرین، زیادہ دیر تک جینا چاہتے ہو تو سادہ خوراک کھاؤ۔ بہت کم بیماریوں کے اندر مبتلا ہو کے بھنڈی کا سالن کھانے سے خون میں شوگر کی مقدار نہیں بڑھے گی۔ ناظرین، سر پہ دانوں کا نکلنا آپ کے دماغ کے کمزور ہونے کی علامت ہے۔ مزید اچھی ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب لازمی کیا کریں۔ شکریہ۔